السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الكريم وعلى آله وصحبه ومن سار على نهجه إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا، أما بعد، قال الله تعالى: إنه ليس له سلطان على الذين آمنوا وعلى ربهم يتوكلون، إنما سلطانه على الذين يتولونه والذين هم به مشركون. سورة النحل کی ان آیات میں اللہ نے ہم کو اس بات کی وضاحت کی ہے کہ شیطانوں کا کن کے اوپر تسلط ہوتا ہے، اور کہ کون سے وہ لوگ ہیں کہ جو شیطانوں کے شکنجے میں آتے ہیں، کہ جو شیطانوں کے ساتھ دوستی لگاتے ہیں. دوستی لگانے کا معنی شیطانی کام کرتے ہیں، برائیاں، گناہ، اللہ کے نافرمانیاں اور شرک، بدعات، اس طرح کے جرائم، یہ وہ چیزیں ہیں کہ جو شیطانوں کو، جنوں کو اور ان جو اذیتیں دینے والی مخلوقات ہیں ان کو دعوت دیتے ہیں. اس کے مد مقابل اللہ نے فرمایا ہے کہ شیطان کا ان کے اوپر وار نہیں چلتا کہ جو سچا ایمان، خالص توحید، صحیح عقیدہ اور تقوی، پرہیزگاری کا رستہ اختیار کرتے ہیں. بھائیو، یہ بہت اہم نقطہ ہے جسے ہمیں سمجھنے کی ضرورت ہے، اور اللہ تعالیٰ کا فضل اور احسان ہے کہ ہماری رہنمائی کے لیے فضیلت الشیخ اقبال سلفی صاحب ہمارے درمیان موجود ہیں. اور یہ نقطہ بڑا اہم ہے. بہت سے لوگ دیکھا جاتا ہے کہ اس طرح کی مشکلات کا جب شکار ہوتے ہیں تو صرف اپنی دنیا نہیں بلکہ اس کے ساتھ اپنی آخرت بھی برباد کرتے ہیں، جسمانی طور پر یا روحانی طور پر. ان کی جو طرح طرح کی مشکلات ہوتی ہیں، وہ تو ہوتی ہیں، اس کے ساتھ ساتھ اپنا عقیدہ اور ایمان بھی برباد کر بیٹھتے ہیں. اور اسی لیے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے جب پوچھا گیا نشرہ کے بارے میں کہ جادو کا توڑ، آپ مائے کہ یہ شرک ہے، تو کون سے جادو کے توڑ کو آپ نے شرک کا نام دیا؟ کہ جو جاہلیت میں اسلام سے پہلے ہوتا تھا، کہ جادو کو عموماً جادو ہی کے ذریعے توڑ کیا جاتا تھا. اور جادو جب شیطانی عمل ہے تو جادو کرنا ہو یا توڑنا ہو بات ایک ہے. تو اس سے پتہ چلا کہ بعض اوقات انسان صرف اپنی علاج کرتے ہوئے، اپنی خیر چاہتے ہوئے اپنے اپنا عقیدہ ایمان برباد کر بیٹھتا ہے لا علمی جہالت کی وجہ سے. تو ہمارے درمیان اس طرح کے علماء کا پایا جانا کہ جو قرآن و سنت کے مطابق آپ کی رہنمائی کریں اور قرآن و سنت کے مطابق آپ کو ان چیزوں کے علاج بتائیں کہ ہم کیسے ان شریر چیزوں سے اپنے آپ کو بچا سکتے ہیں، سب سے پہلے تو ابتدائی طور پر ان سے بچنے کا طریقہ، ان سے حفاظت کا طریقہ، اور اگر کسی کوئی ان چیزوں کا شکار ہو جاتا ہے تو کس طرح سے ان چیزوں کو اپنے سے دور کر سکتا ہے. تو یہ اہم ترین وہ مسائل ہیں کہ جو آج تقریباً ہر گھر کے مسائل ہیں. ہر گھر میں کوئی نہ کوئی اس طرح کی چیزیں پائی جاتی ہیں، تو ضرورت ہے ہم کو اس طرح کے ہمارے جو ربانی علماء ہیں کہ جو حق اور کتاب و سنت کے مطابق رہنمائی کرتے ہیں، ضرورت ہے ان لوگوں سے ان مسائل میں رہنمائی لینے کی کہ تاکہ اپنے ایمان عقیدے کے بھی حفاظت کر سکیں، اور اس کے ساتھ ساتھ جو طرح طرح کی تکلیفیں، اذیتیں آتی ہیں ان شریر چیزوں کی طرف سے، تاکہ ان سے بھی اپنے آپ کو بچا سکیں. تو میں بغیر کسی تاخیر کے شیخ صاحب کو دعوت دیتا ہوں کہ وہ انشاءاللہ اپنا پروگرام شروع کریں. اور خصوصاً ہم چاہیں گے شیخ صاحب سے کہ بھائیوں کو، بہنوں کو اس چیز پر توجہ دلانا کہ اس چیز کے لیے، اپنے آپ کو جنوں شیطانوں سے بچانے کے لیے، اللہ کا دین کا علم، قرآن و سنت کا علم، اس کی کیا اہمیت ہے، اس کی کس قدر ہمیں ضرورت ہے، اور کتنا بڑا اثر ہے اس طرح کے شرعی چیزوں سے بچنے کے لیے قرآن و سنت کا علم رکھنے کا.
تو اللہ تعالیٰ شیخ صاحب کو جزائے خیر دے، ان کی طبیعت خراب ہونے کے باوجود بھی انہوں نے ماشاءاللہ ٹائم دیا ہے، اللہ تعالیٰ ان کو صحت و عافیت سے نوازے اور مزید جو ہے امت کو اس طرح کے علماء سے، اس طرح کے لوگوں سے استفادہ کرنے کے اللہ تعالیٰ توفیق دیتا رہے۔ تو جزاکم اللہ خیر، بارک اللہ فیکم۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ الحمد للہ نحمده ونستعینه ونستغفره ونؤمن به ونتوکل علیه ونعوذ باللہ من شرور انفسنا ومن سیئات اعمالنا، من یهده اللہ فلا مضل له ومن یضلله فلا هادی له، واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له، واشهد ان محمدا عبده ورسوله، اما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار۔ أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه، بسم الله الرحمن الرحيم، ربی شرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہوا قولی، رب زدنی علما، اللہم انفعنی بما علمتنی وعلمنی ما ینفعنی وزدنی علما۔ الحمدللہ علی کل حال، واعوذ باللہ من حال اہل النار۔ اللہم ارنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وارنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه، وارن الحقیقت الى الاشیاء کما ہیا۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، فاذا قرات القران فاستعذ باللہ من الشیطان الرجیم، انه ليس له سلطان علی الذین آمنوا وعلی ربهم یتوکلون، انما سلطان یتولون والذین هم بمشرکون۔ ابھی شیخ صاحب نے ان آیات کے بارے میں آپ کے سامنے مختصر بیان کیا، تو یہ جو آیات ہیں یہ ہمیں کیا بتاتی ہیں؟ یہ قرآن کی سورہ نخل کی آیتیں ہیں، 99 اور 101 غالباً۔ تو آج ہر طرف جدھر جاؤ، یورپ، امریکہ، جدھر چلے جاؤ، افریقہ، مڈل ایسٹ، پاکستان، ہندوستان، بنگلہ دیش، ہر بندے کے پاس یہی ہے کہ جی مجھ پر کچھ ہوا ہوا ہے، مجھ پر کچھ ہوا ہوا ہے۔ تو اللہ کیا کہہ رہا ہے؟ دنیا کا سب سے عظیم ترین جو کام ہے وہ ہے قرآن کا پڑھنا۔ اگر اس کو بھی شروع کرنا ہے تم نے، اس بات کو اللہ مجھے آپ سب کو سمجھتا فرمائے۔ قرآن ایک عظیم کتاب ہے من جانب اللہ سے۔ اللہ فرماتے ہیں پس جب تم قرآن پڑھنے لگو تو میری پناہ میں آ جانا شیطان رجیم سے، یعنی کہ کوئی میں نعوذ باللہ برا کام کرنے لگا ہوں، میں تو اس دنیا کا سب سے عظیم ترین کام کرنے لگا ہوں، اس کو پڑھنے لگا ہوں۔ کیوں؟ کہ اس کا زور، اس کس کا؟ شیطان۔ آپ یہ سمجھیں شیطان کوئی مخلوق نہیں ہے، مخلوقیں اللہ نے تین پیدا کی ہیں، فرشتے، جن اور انسان۔ فرشتوں کو اللہ نے نور سے پیدا کیا، جنوں کو اللہ نے آگ سے پیدا کیا، اور انسانوں کو مٹی سے پیدا کیا۔ اب یہ ایک جبلت ہے، وہ انسانوں میں بھی ہے، جنوں میں بھی ہے۔ نہ ہی سارے انسان اچھے ہیں، نہ ہی سارے جن برے ہیں، ان میں اچھے بھی ہیں برے بھی ہیں، یہ ایک جبلت ہے۔
اور اس کے بچنے کا طریقہ جو ہے محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ذریعہ سے اللہ نے ہم تک پہنچا دیا کہ میں نے اس سے کیسے بچنا ہے، کیونکہ اس نے اللہ سے دعا مانگی کہ اللہ مجھ کو پھر قیامت تک مہلت دے، اگر تو نے مجھے راندے درگاہ کر دیا ہے، مجھ پر تو نے لعنت بھیج دی ہے، وَإِنَّ عَلَيْكَ لَعْنَتِ إِلَىٰ يَوْمِ الدِّينِ، اللہ تیری طرف سے مجھ پر آ گئی، تو اللہ تو پھر مجھے مہلت دے قیامت تک، تو اللہ نے فرمایا جا میں نے تجھے مہلت دی، اس نے بولا کہ اے اللہ میں تیرے بندوں کو اپنے ساتھ دوزخ میں لے جاؤں گا، وہ چیلنج کرتا اللہ کو، اور اللہ فرماتے ہیں میرے بندوں کو تو گمراہ نہیں کر سکتا، اب اللہ کے بندے کون ہیں؟ اللہ کے وہ بندے ہیں جو اللہ سے ڈرتے ہیں، قرآن کی ایک آیت ہے ان الذین اتقوا اذا مسهم طائف من الشیطان تذکروا فاذا هم مبصرون، میرے وہ بندے جو مجھ سے ڈرتے ہیں، تقوی اختیار کرتے ہیں، جب ان کو شیطان چوکا لگاتا ہے، ان کو جب ان کو چھیڑتا ہے، ان کی تو شیطان کی طرف سے جب ان پر وار ہوتا ہے، تو وہ کیا کرتے ہیں؟ وہ دمالے ڈالتے ہیں، چادریں چڑھاتے ہیں، تویز پہنتے ہیں، اللہ فرماتے ہیں کہ وہ کیا کرتے ہیں؟ وہ تذکرو میرا ذکر شروع کر دیتے ہیں، جب وہ میرا ذکر شروع کرتے ہیں تو وہ پھر وَإِذَا مُبْصِرُونَ، پھر اللہ ان کو دکھا بھی دیتا ہے، تو اب اللہ کا ذکر کیا ہے؟ اس کے دو معنی ہیں، خالی اللہ کا ذکر ہم نے سمجھ لیا، تسبیحات میں پکڑ لی اور سبحان اللہ الحمدللہ شروع کر دیا، اللہ کا ذکر یہ بھی ہے کہ اللہ کو ہر معاملے میں یاد رکھنا ہے، اللہ کو یاد رکھنا ہے برائی کرتے ہوئے، کیونکہ اللہ فرما رہا انہو لیس لہو سلطان علی الذین آمنوا وعلی ربہم یتوکلون، اس کا زور ان پر نہیں چلتا جو اللہ پر ایمان لاتے ہیں اور توکل کرتے ہیں، اب توکل کیا ہے؟ اس کو روحانی طاقت کہتے ہیں، توکل کو، ان الذین قالوا ربنا اللہ ثم استقاموا تتنزل علیہم الملائکۃ، جو یہ کہتے ہیں کہ میرا رب اللہ ہے، میرا مشکل کشا، میرا حاجت روا، میری بگڑی بنانے والا، میرا داتا، میرا غوث، مجھے بیمار کرنے والا، مجھے شفا دینے والا، مجھے عزت دینے والا، مجھے ذلیل کرنے والا، اولاد دینے والا، نہ دینے والا، وہ میرا اللہ ہے، اور پھر وہ اس پہ ڈٹ جاتے ہیں، تو پھر میں ان کی فرشتوں سے مدد کرتا ہوں۔ ابھی جو شکیل بھائی کہہ رہے تھے نا کہ بعض لوگ جنات سے کام کرتے ہیں، یہ الحمدللہ ثم الحمدللہ میں شرح صدر سے کہتا ہوں، کیونکہ میں ایک بڑے تجربے سے گزرا ہوں، اس میں میں نے جو تجربہ یہ کیا دیکھا، مجھے بلکہ ایک دفعہ ہم کسی جگہ ہماری دعوت تھی تو ڈاکٹر ذاکر نائک صاحب نے مجھ سے یہ سوال کیا تھا کہ سلفی صاحب جنوں سے کام لینا کیسا ہے، تو میں نے انہیں یہ کہا کہ مجھے نہیں پتا کہ علماء کی اس کے بارے میں کیا رائے ہے، کیونکہ میں اس فیلڈ میں ہوں، تو میں نے جو اس میں دیکھا ہے کہ جنوں سے کام لینا میں سمجھتا ہوں وہ صحیح نہیں ہے، حرام ہے۔ کہنے لگے اس کی دلیل آپ کے پاس؟ میں نے بولا کہ نبی علیہ السلام صلی اللہ علیہ وسلم جنوں کے بھی رسول نبی ہیں، انسانوں کے بھی ہیں، مجھے کوئی ایک حدیث بتا دے کہ جس میں نبی علیہ السلام صلی اللہ علیہ وسلم کسی جن سے کام لیا ہو، کسی ایک جن سے کوئی بھی کام لیا ہو، حالانکہ جن آپ کے پاس آتے بھی تھے، آپ ان کے پاس بھی جاتے تھے، ان میں فیصلے بھی فرماتے تھے، ان کی غذاؤں کا بھی آپ فیصلہ کرتے تھے، ہمیں ان کے بارے میں آگاہ بھی کرتے تھے۔ جب آدمی جنات کے ذریعے کام کرتا ہے یا کرواتا ہے، وہ سب سے پہلے اللہ سے دور ہو جاتا ہے۔ اب دیکھیں ایک جن ہے، اس کو میں کہتا ہوں یار اس کی وہ جو پتھری ہے اس کو نکالو، وہ جا سکتا ہے انسان کے اندر؟ دلیل ہے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا یہ اس طرح دوڑتا ہے جیسے خون گردش کرتا ہے، شیطان انسان کے اندر اس طرح دوڑتا ہے جیسے خون گردش کرتا ہے۔ دوسری دلیل کہ آپ نے فرمایا جو استحاضہ ہے، حیضہ کے لیے تو ممانعت ہے نماز کی، لیکن استحاضہ کے لیے اس کو اجازت ہے کہ وہ نماز پڑھے،
کیوں؟ کہ شیطان نے اس کے رحم میں ٹھوکر مار کے اس کو زخمی کر دیا ہے، اس سے اس کی جو بلیڈنگ نہیں رکتی تو وہ نماز پڑھے گی. سب سے پہلا وار یہ کیا کرے گا عورت کے اوپر، اگر وہ نمازی پرہیزگار ہے، اس کے رحم میں ٹھوکر مارے گا تاکہ اس کی ایام ختم ہی نہ ہو، اور لوگ بیچارے اپنی اس میں لا علمی کی وجہ سے مہینوں کیا سالوں نماز نہیں پڑھتے. تو اللہ تبارک تعالیٰ نے ایک ایک چیز اس سے بچنے کی رہنمائی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے ہمارے تک پہنچا دی. اب نبی صلی اللہ علیہ وسلم جو دعائیں بتائی ہیں، ہر دعا میں شیطان سے بچنے کا ہے. خود آپ صلی اللہ علیہ وسلم پڑھتے ہیں دعا، دعائیں بتاتے ہیں امت کو. کسی کو کوئی تکلیف ہوتی ہے کوئی رزق کے معاملے میں، کوئی معاملے میں، وہ آ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھتے ہیں، آپ ان کو بتاتے ہیں، دعائیں بتاتے ہیں. ایک صحابی آ کے عرض کرتا ہے، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، کچھ دنوں سے آپ کے بارے میں، اللہ کے بارے میں، دین کے بارے میں میرے دل میں بڑے گندے خیال آنا شروع ہو گئے ہیں. اب اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اس کو علاج بتا رہے ہیں، نہ تعویذ، نہ دھاگا، نہ کوئی مزار، نہ کوئی دھمال. نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کہ تو یہ پڑھ، آمنت باللہ ورسولہ هو الاول والآخر والظاہر والباطن وهو بكل شيء علیم. یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے علاج بتایا. اور بہت سارے ایسے لوگ ہیں، بہت سارے ایسے لوگ ہیں جو بیچارے اس بیماری میں مبتلا ہونے کے بعد خودکشی تک کر لیتے ہیں کہ میرے دل میں اللہ کے بارے میں، نبی کے بارے میں برے خیالات ہیں. اب نبی صلی اللہ علیہ وسلم اس کا علاج بتا دیا امت کو قیامت تک کے لیے. اب میری اس میں غلطی ہے کہ میں نے اس میں نہ جھانکا. اب میں پیشہ وروں کے پاس گھومتا ہوں، کیونکہ میں عادی ہو چکا ہوں شارٹ کٹ کا، کہ مولوی صاحب کچھ کرو، میں تو کچھ نہیں کر سکتا، تسی کچھ کرو. تو وہ پھر ایسے ہی وہ بیڑا غرق کر دیتے ہیں انسانوں کا، حساب لگا دیتے ہیں، جھوٹ موٹ میں کہہ دیتے ہیں، تیرے فلاں نے تجھ پر جادو کیا ہوا ہے، فلاں نے یہ کیا ہوا ہے. شیطان سن رہا ہوتا ہے، کیونکہ ہر انسان کے ساتھ ایک شیطان موجود ہے، وہ سنتا ہے، وہ ساتھ رہتا ہے، اس کو نالج ہے میرے گھر کا، کیونکہ وہ میرا قرین ہے، میری پیدائش سے لے کر میری موت تک وہ میرے ساتھ رہے گا. اس کو پتہ ہے کہ میرے گھر میں کیا ہوتا ہے، کس سے دوستی ہے، کس سے دشمنی ہے. اب وہ اس نے، اس بدبخت نے اس کو جھوٹا کہہ دیا کہ تجھ پر تیری پپھی نے جادو کیا ہوگا. اب وہ پپھی کے روپ میں رات کو خوابوں میں آنا شروع ہو جائے گا، کہیں وہ کیل ٹھوک رہی ہے، کہیں وہ پانی چھڑک رہی ہے. اب قتل ہو جاتے ہیں آپس میں، لڑائیاں ہو جاتی ہیں. حالانکہ اسلام کے اندر تین چیزوں میں جھوٹ بولنا جائز ہے. ایک، کسی کی صلح کرانے میں جھوٹ بولا جا سکتا ہے، ایک جنگ میں جھوٹ بولا جا سکتا ہے، شوہر اپنی بیوی سے جھوٹ بول سکتا ہے کہ حد تک. لیکن یہاں پر جھوٹ بول کے خاندان میں عداوت کی ڈالی جاتی ہے، دلوں میں بغض ڈالا جاتا ہے. اصل چیز کیا ہے؟ اللہ فرماتے ہیں کہ یہ کیا کرتے ہیں، جب وَإِمَّا يَنزَغَنَّكَ مِنَ الشَّيْطَانِ نَزْغٌ فَاسْتَعِذْ بِاللَّهِ إِنَّهُ وَهُوَ السَّمِيعُ الْعَلِيمُ. جب میرے بندوں کو شیطان چوکا لگاتا ہے، تکلیف پہنچاتا ہے، وہ جن ہے یا انسان ہے، تو وہ کیا کرتے ہیں، وہ اللہ کی پناہ میں آتے ہیں. اللہ کے بتائے ہوئے کلمات جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ذریعے ہم تک پہنچے، وہ کلمے، وہ دعائیں ہیں. معمولی سی، ایک معمولی سے لفظوں کی دعا ہے. یقین جانے نبی علیہ السلام صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا صحابہ کی مجلس میں، آپ نے فرمایا میں تم کو عرش کے خزانوں میں سے خزانہ نہ دوں، میں جنت کے خزانوں میں سے خزانہ نہ دوں. عرض کی، یا رسول اللہ ارشاد ہو. آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کثرت سے لا حول ولا قوۃ الا باللہ پڑھا کرو. کون نہیں پڑھ سکتا اس کو؟ کثرت سے اس کو پڑھا کرو. اللہ اس کے پڑھنے سے 99 بیماریوں سے شفا دیتے ہیں، جس میں سب سے کم درجے کی بیماری غم و فکر ہے. اب مجھے بتائیں کہ انسان کے لیے سب سے بڑی بیماری کون سی ہے؟ غم و فکر ہے. اور لفظ کیا ہے؟ اب اس کی تلبیس دیکھیں، لعنتی کی، شیطان ملعون نے ان لفظوں کو ڈیکوڈ کی، ان کو ڈی ویلیو کرنے کے لیے لا حول ولا قوت کو ایز اے لطیفوں میں، گانوں میں،
اس کو اتنا پھیلا دیا کہ ہم اس کو ایز اے مذاق استعمال کرتے ہیں ہر بات پہ، کیونکہ اس کی افادیت ختم ہو جائے. اب بتانے والے کون ہیں؟ محمد صلی اللہ علیہ وسلم. اور آپ نے فرمایا یہ 99 بیماریوں سے شفا دیتے ہیں، اور جس میں سب سے کم درجے کی بیماری غم و فکر ہے. اب محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ بات کیسے غلط ہو سکتی ہے؟ میرے ایک ٹی وی پروگرام میں وہ اینکر مجھے دوسرے پروگرام میں کہنے لگی کہ سلفی صاحب، میری ایک سہیلی ہے کراچی میں، بہت بڑی، وہ کرسچن ہے، تو وہ میرے پروگرام میں اس نے سنا، لا حول ولا قوت الا باللہ، جب اس نے کہتی میں نے اس کو یاد کر لیا، وہ کرسچن ہے، کہتی ہے میں نے اس کو پڑھنا شروع کیا، میرے سارے کام، سارے مسئلے حل ہو گئے. اصل مسئلہ ہے اللہ کہتا ہے بندے میں تیرے گمان کے مطابق ہوں، میرا گمان اللہ پر بہت کمزور ہو گیا، میں شارٹ کٹ چاہتا ہوں، تسی کچھ کرو. پھر ایسے لوگوں کے سپرد اللہ نے کر دیا جو پھو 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 کرتے ہیں، پتہ نہیں کیا کیا کرتے ہیں، اس سے کیا ہوتا ہے؟ کچھ بھی نہیں ہوتا، نہ نماز، نہ روزہ، نہ کچھ، نہ کام، صرف یہ ہے. اور میں بتاتا ہوں کیسے بچنا ہے، کیسے بچو گی، تمہاری نسلیں کیسے بچیں گی؟ میرے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے پیدائش سے پہلے سے لے کر قبر تک رہنمائی فرما دی کہ شیطان سے میں نے کیسے بچنا ہے. جب شادی ہوتی ہے، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا اپنا بھی طریقہ تھا، جب آپ کوئی جانور لیتے، سواری لیتے، یا آپ کوئی نکاح کرتے، تو پہلے دن اس کے پیشانی کے بال پکڑ کے ایک دعا پڑھتے. یہ دعا میں اتنی خیر و برکت ہے کہ یہ اس کو پڑھنے کے بعد اگر عورت یا مرد کو کوئی بھی کوئی جناتی تکلیف ہے، شیطانی کوئی اثرات ہیں، اللہ کے فضل سے اس دعا سے وہ ٹھیک ہو جاتا ہے. یہ کس موقع پر بتانی چاہیے تھی مجھے؟ جب نکاح کے موقع پر میں بڑے بڑے درس تو دے دیتا ہوں، اس موقع پہ مجھے چاہیے نا اس دولے کو، اس دلہن کو بتاؤں میں. پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا جب تم اپنی جسمانی ضرورت کے لیے اپنی بیویوں کے پاس جاؤ تو یہ دعا پڑھ لیا کرو، بسم اللہ، اللہم جنبنی الشیطان و جنب الشیطان و ما رزقتنا. جب تم یہ پڑھتے ہو، شیطان، شیطان سے مراد شیطان جن، وہ پیچھے ہٹ جاتا ہے. اگر نہیں پڑھتے ہو تو وہ ساتھ وتی کرتا ہے، بلکہ سبقت لے جاتا ہے. یہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے. اور اس پر گارنٹی کیا ہے؟ دیکھیں، دنیا میں عیسیٰ بن مریم، اللہ فرماتے ہیں کہ اس کو شیطان نے نہیں چھوا. ایک صحابی ہے عمار بن یاسر، اس کے بارے میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اس کو شیطان نے، اے عمار بن یاسر، تجھ کو شیطان نے نہیں چھوا. باقی ہر بندے کو شیطان چھوتا، الا کہ جس کے والدین نے اپنی جسمانی ضرورت کے وقت یہ دعا کو پڑھا. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا پھر اللہ نے اس روز کسی اولاد سے نوا دیا، یعنی کہ وہ پروسیس شروع ہو گیا اولاد کا دنیا میں آنے کا. تو جب تک وہ بچہ یا بچی دنیا میں رہے گی، کبھی اس کو شیطان نہیں چھوئے گا. یہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی گارنٹی ہے. میں دعوے سے کہتا ہوں جتنے لوگ بیٹھے ہوئے ہیں، میں نہیں جانتا ان میں سے کوئی ایک آدھے بھی جانتے ہوں اس دعا کا. بتا کے گئے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، کتنی بڑی گارنٹی ہے. ایک عمل تیرا کہ اپنی ضرورت کا، لیکن نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے دعا بتا دی، تیری نسل محفوظ ہو جائے گی. لیکن یہ شرماتے ہیں، یہ شرمانے والی باتیں ہیں، یہ بچانے والی باتیں ہیں. پھر دنیا میں میرا آنا، پھر اس کے بعد مجھے اللہ کی طرف لانا میرے والدین کا فرض ہے. اب لوگ پھرتے ہیں جگہ جگہ، در در ٹھوکریں کھاتے ہیں کہ جی ہم پر جادو ہو گیا. جادو ہوتا ہے، نبی پر ہو گیا تھا. اب جادو جن بھی کرتے ہیں، انسان بھی کرتے ہیں، لیکن اس سے کیسے میں نے بچنا ہے؟ میں ان کلمے سے اللہ کی پناہ مانگوں، میں وہ کام کروں جس سے شیطان میرے قریب نہ آئے. صبح فجر کی نماز سے پہلے آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا شیطان، یعنی کہ وہ شیطان جن آتا ہے، ہر بندے کی گدی کے پیچھے تین گرے لگاتا ہے. صحیح حدیثیں تحقیق کر لینا،
جب بندہ نماز کے لیے اٹھتا ہے تو پہلی گرے کھل جاتی ہے. اب گرے لگانا تو جادو ہے. من شر النفاثات فی العقد, اللہ کہہ رہا ہے نا کہ میں اللہ تیری پناہ میں آیا ان سے جو گرے لگا کر پونکے مارتی ہیں. تو وہ گرے لگاتا ہے تین, پھر جب آدمی نماز کے لیے جب اٹھتا ہے تو پہلی گرے خود بخود کھل جاتی ہے, دوسری گرے جب وہ وضو غسل کرتا ہے تو کھل جاتی ہے, تیسری جب وہ نماز پڑھ چکتا ہے تو اس کی کھل جاتی ہے. اب بتائیں کہ جو پڑھتا ہی نہیں اٹھتا ہی نہیں تو گرے پہ گرا لگے تو کیا ہوگا؟ گرا لگانا تو جادو ہے. اچھا اس کے بعد اذکار بتائے ہیں, تھوڑی دیر کے ہیں, گارنٹی ہیں دعاؤں پر. بسم اللہ الذی لا یضر مع اسمہ شیء فی الارض ولا فی السماء وهو السمیع العلیم. جو تین بار اس کو پڑھ لیتا ہے, تین بار صبح سے شام تک, اس کی لمٹ ہے. یہ نہیں طویز گلے میں بنا کے ڈال دو, بعد لوگ نا طویز بنا کے نا دعا کا گلے میں ڈال دیتے ہیں. اس کا ٹائم ہے, صبح پڑھو گے تین بار تو مغرب تک, اور مغرب کو پڑھو گے تو صبح تک اللہ کے حصار میں, اللہ کی حفاظت میں رہو گے. اور فرمایا کہ کوئی چیز زمین و آسمان میں نہیں ہے جو اس کو ذر پہنچا سکے. ایک صحابی کہنے لگا, یار تم تو کہتے تھے کہ یہ دعا پڑھنے سے آدمی کو کچھ بھی نہیں ہوتا, فلاں بن فلاں کو تو فالج ہو گیا ہے. کہتے میں اس کی تیمارداری کے لیے گیا تھا, میں نے پوچھا, وہ کہتا میں اس کو پڑھنا بھول گیا تھا. اب کتنی مشکل ہے یہ, خود میں سے یاد کروں, مجھے کیا ضرورت تویزوں پہ جاتا ہوں, پیڑوں پہ جاتا ہوں, پہلے میں اپنا حصار خود بناؤں نا. پھر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا, جو بندہ فجر کی نماز پڑھ لیتا ہے اللہ کی طرف سے اس کو گارنٹی مل جاتی ہے کہ بندے تو میری امان میں آ گیا, اللہ گارنٹی دے رہا ہے, پھر اس کو کچھ ہو سکتا ہے؟ پھر حسبی اللہ, یہ چند دعائیں ہیں, واللہ خود سیکھو, بچوں کو سکھاؤ, دیکھو اللہ کی رحمت کیوں نہیں آتی. ہاں اگر اللہ نہ کرے کوئی جادو ہو ہی گیا ہے کسی غلطی سے, کیونکہ اللہ تو کہہ رہا ہے انہ لیس لہ سلطان الا الذین آمنوا علی ربہم یتوکلون, تو میں اپنے دعویٰ کروں گی کہ نہیں جی میں تو کدے کچھ نہیں کیتا, میرا دل, میں کدی کسی کا دل نہیں توڑا, نعوذ باللہ من ذلک. یہ بات اللہ پر ڈائریکٹ ہٹ کرتی ہے کہ اللہ مجھ پر زیادتی کر رہا ہے, نعوذ باللہ, جبکہ اللہ نے اپنے اوپر ظلم کو حرام کیا. اللہ کے ظلم پر اللہ کی رحمت بھاری ہے. تو میں نے یہی کہنا ہے کہ مجھ سے کچھ ہوا. اب ہم جھوٹ بولتے ہیں, جھوٹ غذا ہے جنات شیاطین کی, انسان شیاطین کی, انسان بھی, انسانوں میں بھی شیطان ہوتے ہیں, جنوں میں بھی ہوتے ہیں. اب جھوٹ کا ردِ عمل دیکھ لیں, جب جھوٹ بولتا ہے بندہ, نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اس کے اندر سے ایک ایسی بدبو خارج ہوتی ہے, جو رحمت کا فرشتہ اس کے ساتھ اللہ نے رکھایا ہوا ہے, وہ اس کی بدبو سے اتنی دور ہو جاتا ہے جیسے ایک میل بنتا ہے, وہ جو رحمت کا فرشتہ ہی دور چلا گیا. پھر اللہ نے سزا نہیں رکھی جھوٹے پر, اللہ نے فرمایا خود وَإِنَّ عَلَيْكَ نہیں, وہ اپنا یہ جھوٹے پر اللہ کی لعنت ہے, میرے دین سے آجائے لعنت اللہ علی الکاذبین. اب جس پر اللہ خود لعنت کرتا ہے کتنا بڑا وہ گناہ ہوگا, لیکن میں نے جھوٹ کو کوئی سمجھا ہی نہیں, گناہ ہی نہیں سمجھا. پھر اللہ نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کہ جو ایک نوالا حرام کا کھا لے وہ 40 دن کی اس کی عبادت قبول نہیں. میں تو حرام چھوڑ کے تین تین حرام کھا رہا ہوں, غیبتیں کر رہا ہوں. جس نے غیبت کی اس نے کیا کیا؟ گویا کہ اس نے مردے بھائی کا گوشت کھایا. یہ اللہ فرما رہے ہیں قرآن میں, تو میری تو مجلس ہی نہیں سجتی, میں تو مسجدوں میں بیٹھ کر گروہ بندیاں کر رہا ہوں, ایک دوسرے کے دل میں ڈال رہا ہوں بغض غیبت کی وجہ سے. غیبت ایک اصل جادو ہے, غیبت جادو کی اصل قسم ہے, اصل کہ تھوڑی دیر کے بعد بھائی اٹھ کے گیا ہے, کسی نے اس کے میرے بارے میں اس کے کہہ دیا, میرے دل میں اس کے بارے میں بات آ گئی, لیکن میں نے کبھی غیبت کو گناہ نہیں سمجھا. اللہ فرما رہے ہیں کہ جس نے غیبت کی گویا کہ اس نے مردے بھائی کا گوشت کھایا. تو میں تو 10-15 بندے کھا کر نہ اٹھوں تو جب مجھے چین نہیں ملتا. ایک نوالہ حرام کا کھانے سے 40 دن کی عبادت قبول نہیں ہے, تو دعا تو عبادت کا مغز ہے. اب میں نمازیں بھی پڑھوں, تہجد بھی پڑھوں, زکاتیں خیراتیں سب کچھ کروں, لیکن میں بخشنے کے لیے تیار ہی نہیں ہوں کسی کو.
یہ ہے اس کی غذا، اس کو یہ طاقت دیتی ہے۔ عبداللہ بن مسعود فرماتے ہیں نا کہ میرا ایک دن میرا ہمزاد، میرا شیطان میرے سامنے آ گیا، ہاتھ جوڑ کے کہتا ہے وہ اللہ کا واسطہ، تیرے اعمال نے مجھ کو ضعیف کر دیا ہے، میں جب تجھ پر آیا تھا اونٹ سے زیادہ طاقت تھی مجھ پر، تیرے نیک اعمال نے مجھے اتنا ضعیف کر دیا ہے کہ میں چڑیا سے بھی کم تر ہو گیا ہوں۔ میں غذا تو اس کو خود دے رہا ہوں، کہاں گئی میری نماز؟ میرے ساتھ کو بندہ نہ میرے چاہنے والا میرے اس کا کھڑا ہو جائے میرے ساتھ تو میں نماز ہی میں اڑتا ہوں۔ حالانکہ جب میں سلام پھیرتا ہوں کس کو کہتا ہوں؟ اللہ کو سلام کہتا ہوں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ میں کس کو کہتا ہوں؟ اللہ تو خود سلامتی والا ہے، اللہم انت السلام ومنک السلام تبارک یا ذا الجلال والاکرام، وہ تو سلامتی والا خود ہے۔ میں کہتا ہوں اے اللہ تیرے گھر میں بیٹھ کے ابھی میں نے یہ جو کام کیا اس کو قبول کرنے، جتنے میرے رائٹ سائڈ پہ جتنے لوگ ہیں ان کی عزت، اس کا مال، اس کی جان، سب میری طرف سے محفوظ۔ یہاں بھی سلام ہم پھیرتے ہیں تو اپنے سے اوپر اٹھاتے ہی نہیں ہیں نظر، سلام پھیری السلام ادھر ہی۔ ہر چیز کا کوئی مقصد ہے میرے بھائیو، شیطان کو کمزور کرنا ہے تو آپ پورے کے پورے اسلام میں داخل ہو جاؤ۔ یا جو الذین آمنوا ادخلوا فی سلم کافہ، پھر دعائیں بتائیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے، ہر موقع کی دعا بتائی۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک دعا بتائی، آپ نے فرمایا جب میں معراج پہ جا رہا تھا ابلیس اپنے بڑے بڑے شیطانوں کو ساتھ ملا کر آگ لے کر مجھ پر حملہ آور ہوا، مجھ کو جبرائیل نے یہ دعا سکھائی، اگر یہ مجھے جبرائیل دعا نہ سکھاتے یہ مجھے آگ لگا دیتا، کوئلہ بنا دیتا۔ اور صحابی جو بیان کرتے ہیں وہ فرماتے ہیں کہ اگر اللہ مجھے یہ کلمے نہ سکھاتا تو یہودی مجھ کو جادو سے گدھا بنا دیتے۔ جاؤ حدیث پڑھ، کس کو آتی ہے، کتنی آتی ہیں، کتنی میں نے سیکھی، بڑی بڑی کتابیں تو مجھے حفظ ہیں، کاروبار کے لیے، ڈاکٹروں کے لیے، ڈاکٹری کتابیں، لیکن ان دعاؤں پر میرے سر میں درد ہو جاتا ہے۔ جبکہ اللہ کہتا ہے، میں تو اس کا معنی یہ کرتا ہوں کہ اللہ کہتا ہے جب تم قرآن پڑھنے لگو تو میں مدارس والوں کو کہتا ہوتا ہوں کہ اللہ کے لیے ان بچوں کو جو تم حفظ کرواتے ہو یا جو تم پڑھاتے ہو، تم ان کو دعائیں ضرور سکھاؤ۔ پورا پورا مدرسہ پکڑ میں آ جاتا ہے جب کسی وقت ہمارے پاس کیس آتے ہیں نا، تین تین چار چار سو لڑکیاں ایک دم بیمار ہو جاتی ہیں، کپڑے پھٹنا شروع ہو جاتے ہیں، گود میں قرآن ہوتا ہے ان کو آگ لگنی شروع ہو جاتی ہے، ایک دوسرے کو کاٹتی ہیں مدرسوں کے اندر۔ ان کو بچوں کو پڑھاؤ، یہ دعائیں بچائیں گی۔ دیکھیں میں نے سارے اذکار کیے صبح شام کے، لیکن ٹوائلٹ میں جانے کی دعا میں نہیں پڑھوں گا تو اگر میرا وہ کام نہیں ہوگا جو ہے۔ یا آپ نے فرمایا جب بھی تم ٹوائلٹ میں جاؤ کیا کرو، اللہم انی اعوذ بک من الخبث والخبائث، دعائیں ہیں۔ کھانا کھاؤ بسم اللہ کر کے کھاؤ، نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا گھروں میں جاؤ اللہ کہہ رہا ہے، جب تم اپنے گھروں میں یا کسی کے گھر میں جایا کرو تو السلام علیکم ورحمۃ اللہ بلند آواز سے کہا کرو، چاہے کسی کو پاؤ یا نہ پاؤ۔ میں حد تک محسوس کرتا ہوں بیوی بیٹی کو سلام کرنے کی، نوکرانی کو سلام کرنے کی، مجھے حکم ہے قرآن میں کہ گھروں میں جاؤ السلام علیکم ورحمۃ اللہ کرو، میں نے اس کو فالو ہی نہیں کیا۔ پھر شیطان کیا کرتا ہے، کام وہ کرتا ہے، نام کسی کا لگا دیتا ہے، پہلے سے بیماری اور اس کے بعد ایک اور ٹینشن ڈال دی کہ گھر میں لڑائیاں شروع ہو گئیں، یہ پپھی نے کیا، چاچی نے کیا۔ یقین جانے میرے پاس ایک بندہ آیا، استغفر اللہ، وہ کافی دنوں سے آ رہا تھا، مجھے کہتا سرف صاحب کوئی بات اثر ہی نہیں کر رہی، اتنا میں پڑھتا ہوں۔ استغفر اللہ، میں نے بولا یار تم کوئی سود کا کام تو نہیں کرتے؟ نہیں نہیں استغفر اللہ۔ تو میں نے بولا کہ ماں باپ سے تیرے تعلق کیسے ہیں؟ استغفر اللہ من ذالک، ماں کے بارے میں کہتا ہے اس کنجری کا نام نہ لینا، یہ اپنی زبان سے وہ کہتا ہے مجھے۔ اب وہ کیا بیماری اس کی بیوی کو تھی اٹھڑا کی، یہ اٹھڑا کی بیماری ہوتی ہے بچوں کا پیدا نہ ہونا، بچے پیٹ میں مر جانا، یہ اٹھڑا یہ شیطانی بیماری ہے، ہم اسی کا علاج کرتے ہیں۔
لیکن کسی نے بولا کہ یہ جو بھی جتنے بھی تمہارے یہ ہوتے ہیں نا یہ بچے ضائع بیوی کے, تمہاری ماں نے جادو کروایا ہوا, اب وہ ماں کا دشمن بنا ہوا. یہ ہوتا ہے جب ہم شارٹ کٹ میں جاتے ہیں, فلاں پیر کے پاس چلے جاؤ, وہ تعویذ دے گا. وہ تعویذ نہیں دے گا, تمہارا دنیا آخرت برباد کر دے گا. تمہارے گھر میں قرآن کتابیں ہیں دعاؤں کی, آج تو انسائیکلوپیڈیا تمہاری پاکٹ میں آئے دعائیں, یہ سنن مسلم آپ ڈاؤن لوڈ کر لیں, اس میں ہر آپ کی ضرورت کی دعائیں ہیں. آپ اس کو پڑھیں, بچوں کو سکھائیں, پھر اللہ کی طرف سے انشاءاللہ گارنٹی ہے کہ تمہیں کچھ نہیں ہوگا. ہوا ہوا وہ بھی اللہ ختم کر دے گا. اپنی زبانوں کو اللہ کے ذکر سے تر رکھو. ہم تو پتہ نہیں کیا کیا بولتے رہتے ہیں. اللہ کے ذکر سے اپنی زبانوں کو تر رکھو, کسی اپنی نگاہوں کو پاک رکھو, پھر دیکھو زور چلتا ہے کہ نہیں. اللہ کہہ رہا ہے, پھر اللہ فرماتے ہیں انہ لیس لہ سلطان علی الذین آمنوا وعلی ربہم یتوکلون انما سلطان یتولون والذین بھی مشرکون. اس کا زور ان پر چلتا ہے جو اس کو دوست اپنا مانتے ہیں اور جو شرک کرتے ہیں. تو میرے اپنے تائیں میں کہتا ہوں جی میں تو مشرک نہیں ہوں, شرک نہیں کرتا, میں گانے بھی سنتا ہوں, جھوٹ بھی بولتا ہوں, کسی کی بہن بیٹی کو بھی بری نظر سے دیکھتا ہوں. یہ سب کیا ہے؟ یہ گناہ ہے نا. نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا نا یہ آنکھیں دنا کرتی ہیں. ایک صحابی آ کے عرض کرتا ہے یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مجھ کو تعویذ دیں, تعویذ دیں, کیونکہ تعویذ تو آ رہے ہیں شروع سے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس کو تعویذ کیسے دیتے ہیں؟ آپ فرماتے ہیں کل, آپ کا تعویذ یہ ہے کل اللہم انی اعوذ بک من شر سمعی من شر بصری من شر لسانی من شر قلبی من شر منی. یہ تعویذ ہے. اب یہ پانچ چیزوں کے شر سے اگر میں بچوں گا میرا رب بچائے گا. اللہ کہتا ہے وَيَهْدِي إِلَيْهِ مَنْ يُنِيب, جو میری طرف رجوع کرتا ہے میں اسے راہ دکھاؤں گا. مجھے کیمرے سے ڈرنا ہے, کسی دوسرے بندے سے, نوکر سے ڈر کے برائی نہیں کرتا, لیکن وہ رب جو میرا نگران ہے, میرا سب کچھ جانتا ہے, مجھ پر اتنا رحمان, اتنی اس کی کریمی ہے, اتنا مجھ پر فضل ہے کہ کہتا ہے کہ میں نے تم سے امتحان لینا ہے, لیکن پرچہ بھی اس نے آؤٹ کر دیا. ہے کوئی ایسا ایگزامن کہ جو پہلے ہی پرچہ پکڑا دے کہ یہ پرچہ حل کر لینا؟ کتنا بڑا اللہ کا کرم ہے ہم پر. تو ہم یہاں پرچہ دینے آئے ہیں نا, تو وہ آؤٹ بھی اللہ نے کر دیا. یہ کرو گے تم پر اللہ کا فضل ہوگا. مجھ سے بس ڈر جاؤ. وَلِمَنْ خَافَ مَقَامَ رَبِّهِ جَنَّتَانِ, جو مجھ سے میرے سامنے اللہ کے سامنے کھڑے ہونے سے ڈر گیا اس کے لیے دو جنتیں ہیں. جی سلفی صاحب رزق بند ہو گیا, جی یہ ہو گیا ہے, کسی نے جادو کر دیا ہے, کارخانے تھے بند ہو گئے ہیں. اللہ اکبر. ٹھیک ہے, جادو سے بڑا کچھ ہو جاتا ہے, بڑے بڑے واقعات آتے ہیں ہمارے سامنے ہو جاتے ہیں, لیکن ان سے بچنے کا اتنا بے بس نہیں ہے مومن مسلمان کہ وار ہو جائے اور پھر میں بے بس ہو جاؤں. پھر اللہ کی طرف وستعین و بالصبر والصلاۃ, یہ ہے نا نسخہ, یا ایھا الذین آمنوا استعینوا بالصبر والصلاۃ. جب کوئی مشکل آ جائے, بیماری آ گئی, کوئی قرض چڑھ گیا, کچھ ہو گیا. ایک صحابی ہیں امامہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ, آئے دیکھا نبی صلی اللہ علیہ وسلم, دیکھا امامہ خیریت ہے, مسجد میں پہلے بیٹھے ہوئے ہیں. عرض کی یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کیا بتاؤں, برباد ہو گیا سب کچھ, مقروض ہو گیا ہوں, قرضہ چڑھ گیا ہے, بخیل ہو گیا ہوں, بزدل ہو گیا ہوں, سستی کاہلی ہے, لوگوں سے ڈرتا ہوں. بات کرتے ہوئے باہر نکلتے ہوئے رسول نے فرمایا کہ تو اگر یہ آٹھ کلمے پڑھ لیا کر صبح شام, اللہ تیرے معاملہ ٹھیک کر دے گا. اللہ کے نبی نے دعا بتائی, تعویذ نہیں دیا, اس کو یاد کر. اللہم انی اعوذ بک من الہم والحزن, واعوذ بک من الاجد والکسل, واعوذ بک من البخل والجبن, واعوذ بک من غلبۃ الدین وقہر الرجال. یہ اللہ کے نبی کی دعا ہے. صحابی کہتے ہیں میں نے اس کو پڑھا, اللہ نے میرے معاملہ درست کر دیا. ان کو یقین تھا, میں تو دعا مانگتے ہوئے بے یقین ہوں. حالانکہ اللہ سے جب دعا مانگو, ولم اکن بدعائک ربی شقیا, میں کس سے مانگ رہا ہوں؟ وہ میری رگے یاد کے قریب ہے, وہ ساری زبانیں سمجھتا ہے. تجھے نہیں آتی عربی کی دعائیں تو پنجابی میں بولو, پشتو میں, سندھی میں بولو, وہ جانتا ہے. تم مانگو تو صحیح, مانگتے نہیں.
نہیں بابے کو جا کے دعا کرانے ہیں، بابا تیرے مال کا محتاج ہے، ہاں جی فلاں جگہ جاتے ہیں جی، وہ بابا کچھ کرے گا، وہ ایسا کچھ کرتا ہے تیری دنیا آخرت برباد ہو جاتی ہے. اللہ تعالیٰ مجھے آپ سب کو سمجھ عطا فرمائے. میرے بھائی یہ چند گزارشات تھیں، اللہ تعالیٰ مجھے آپ سب کو عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. مختصراً میرا بھائی کوئی سوال ہے تو وہ کر سکتے ہیں آپ کا. جی میرے گھر میں بھائی اور بہن نماز نہیں پڑھتے، ہر وقت گھر میں لڑائی ہوتی رہتی ہے، بھائی ہمیشہ بدبو میں رہتا ہے اور غلط لڑکوں کے ساتھ رہتا ہے. اللہ میں آپ کو سب گھر والوں کو دس دفعہ سمجھاتی رہتی ہوں لیکن کوئی بات ماننے کے لیے تیار نہیں ہے، تو مجھے کیا کرنا چاہیے؟ خاتون کا سوال. اصل یہ ہے کہ جب اس قسم کا افراد گھر میں ہوتے ہیں نا، جن کو جو وضو نہیں کرتے، کپڑے نہیں بدلتے، وہ اعصابی مریض ہوتے ہیں، تو کوشش کریں کہ اس کو اچھے انداز سے ڈیل کریں، ورنہ باقی یہ تو کمروں میں بند ہو جاتے ہیں، کئی کئی دن بغیر کھائے کمروں میں بند رہتے ہیں. ان کے لیے علاج یہی ہے کہ گھر والے تلاوت بھی کریں، پھر کوشش کریں، میں علاج بتا رہا ہوں، کسی طریقے سے اس کے جو کپڑے ہیں جو اس نے دو چار ہفتے پہنے ہوئے تھے، کسی طریقے سے اتروا کے ان کپڑوں کو جلا دیں، اس کو دو چار بندے پکڑ کے اس کو غسل کرا دیں، اس کی ظاہری بات میں جو صفائی ہے وہ کر دیں، انشاءاللہ تعالی اس عمل سے کم از کم نہیں 80% ٹھیک ہو جائے گا. اور گھر میں کوئی بندہ اس کے پاس نہ جائے، گھر میں اذان دے اس نیت سے کہ میں اذان کا دم کر رہا ہوں، آواز اس تک جانی چاہیے. اگر اس کی ماں یا بہن، کوئی باپ، یا اگر وہ شادی شدہ ہے تو اس کے پاس نہیں جا سکتے، وہ مارتا ہے، اپنے پاس نہیں آنے دیتا، تو وہ دور کھڑے ہو کر رات کو جب پتہ چلے کہ ابل تو یہ سوتے ہی نہیں ہیں، کیونکہ ان کو جنات سونے ہی نہیں دیتے، تو دیکھیں کہ کوئی رات کی کسی پہر اگر وہ آرام کر رہا ہے تو آپ چاہے دور کھڑے ہو کر، یہ مجرب علاج ہے، ایک بار سورہ قمر، تین بار سورہ بروج پڑھ دیں، پھر امیجنیشن تصور کر کے اس کو پھونک مار دیں، اللہ ان کو شفائے کاملہ، اور سختی نہیں کرنی اس پہ. ہاں غسل کرانے میں ذرا پکڑ لیں دو چار بندے، کپڑے اس کے اتروا لیں جو اگر اس نے بہت پہنے ہوئے ہیں کافی 10-15-20 دن کے، تو ان کپڑوں کو آپ نے جلا دینا ہے. دیکھیں بھائی، ڈپریشن کو تو میں، میرا جو ہے معاملہ، کیوں ڈپریشن کہتے ہیں وسوسات کی بیماری کو، ایک دم کو وسوسہ آ گیا اور آدمی اس میں ڈوب جاتا ہے. قرآن کہتا ہے اللہ دی جو وسوسو فی صدور الناس من الجنۃ والناس، وسوسہ آتا ہے دو چیزوں سے، یا جن سے یا انسان سے. اگر اس کو یہ بیماری لگ گئی ہے، یہ مس ہوتا ہے، اس کو کہتے ہیں مس بھی ہوتا ہے، بعض اوقات اس کی اپنی کو غلطی ہوتی ہے، کیونکہ سارے جن جو ہیں زیادتی نہیں کرتے، بعض اوقات ہم انسان بھی ان سے بڑی زیادتی کر دیتے ہیں، تو پھر وہ پکڑ بھی لیتے ہیں، ہم ان کو کہیں نا کہ اگر منت کرتے ہیں تو وہ چھوڑ بھی دیتے ہیں. مثال کے طور پہ آپ نے گھر بنایا ہوا ہے، ادھر جگہ ہے، بیٹے کی شادی کرنی ہے، ایک کمرہ آپ نے بند ہی رکھا ہوا ہے، اسٹور بنایا ہوا ہے، اور کوئی بھی بند جگہ ہوگی تو وہاں شیاطین کا بسیرا ہو جاتا ہے، یہ میری بات یاد رکھے. تو وہاں پر جب وہ کمرے کو بنا سنوار کے وہ دولن دولہا ادھر رہتا ہے، تو پہلے دن ہی وہ بیمار ہونا شروع ہو جاتے ہیں. ہاں اگر آپ کو یہ ضرورت ہے، پہلے آواز دیں، صفائی وغیرہ کریں. اگر آپ نے کوئی نیا کمرہ بنانا ہے، آپ کے پاس ایکسٹرا جگہ ہے، درخت ہے، آپ وہاں کھڑے ہو کر آواز صرف دے دیں کہ بھئی ہمیں اپنی ضرورت کے لیے یہ جگہ چاہیے، تو یقین جانے میں نے دیکھا ہے کہ 99% جنات بات مان جاتے ہیں، وہ چلے جاتے ہیں.
چھتوں پہ یا آپ کے گھروں میں کوئی ایکسٹرا جگہ ہو، کئی درخت ہوتا ہے، کئی ویل ہوتی ہے، جب ہم اس کو کاٹ دیتے ہیں بغیر آواز دیے تو پھر یہ چیزیں پکڑتی ہیں۔ یہ میں اپنے تجربے کی روشنی میں بتا رہا ہوں کہ پھر ان کو جب ہم پوچھتے ہیں، جب وہ سامنے آ جاتے ہیں تو ہم ان کو پوچھتے ہیں کہ بھائی کیوں، تمہارا کیا ہے، قصور کیا ہے؟ اللہ نے تمہیں جن اس لیے بنایا کہ تم ظلم کرو انسانوں پر۔ وہ پھر کہتے ہیں کہ تمہیں انسان اس لیے بنایا کہ ہمیں ظلم کرو ہمارے اوپر۔ پھر ہم ان کو سوری کر لیتے ہیں یا جو بھی طریقہ ہے، اگر نہیں مانتے تو پھر ہم ان کے ساتھ لڑائی کرتے ہیں۔ تو اسی طرح دیکھیں، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے تین چیزوں سے بڑا سخت منع فرمایا۔ آپ نے فرمایا درختوں کے نیچے پیشاب نہ کیا کرو، بلوں میں پیشاب نہ کیا کرو، راستوں میں پیشاب نہ کیا کرو۔ پھر آپ نے فرمایا کوئلہ، ہڈی اور گوبر سے سنجا نہ کیا کرو، یہ تمہارے بھائی جنوں کی خوراک ہے، یہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا ہوا ہے۔ اب ایک صحابی ہیں بڑے، یعنی کہ ان کا نام میرے ذہن سے نکل گیا، انہوں نے ایک جگہ پیشاب کیا اور فوری طور پہ پیشاب کے بعد وہ مر گئے۔ آواز آتی ہے کہ تینوں تیر ہمارے نشانے پہ لگے۔ ایک صحابی ہے جنگ بدر کے موقع پر، جنگ خندق کے موقع پر، نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے اجازت لے کر کہتا ہے یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، میں ذرا گھر سے ہوں۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کو کہا کہ خالی ہاتھ نہ جانا، خندق کھود رہے ہیں، ابھی جنگ ہونی ہے۔ تو وہ گھر آتا ہے تو دیکھتا ہے کہ اس کی بیوی جو ہے باہر گلی میں کھڑی ہے، غصے سے کہتا ہے تجھے کس چیز نے باہر نکالا ہوا ہے؟ یہ صحیح حدیث ہے؟ کہنے لگی اندر دیکھو تو صحیح کون ہے۔ جب اس نے دیکھا تو اس کے بستر پر سانپ بیٹھا ہوا تھا، صحابی نے اس کو سانپ میں مارا، وہ سانپ بھی مر گیا، صحابی بھی مر گیا۔ جب یہ بات نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو پتہ چلی تو آپ نے فرمایا گھروں کے سانپوں کو آواز دیے بغیر نہ مارا کرو، پہلے آواز دے دیا کرو، تم ہم میں سے نہیں ہو تو یہاں سے چلے جاؤ ورنہ ہم تجھے مار دیں گے۔ نشانی اس سانپ کی بتائی، ٹھیک ہے، یہ بتا دیا ہوا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے۔ میری بات نصیبی ہے کہ میں نے نبی سخت تو مجھے جانے ہی نہیں دیا، میں تو فرقوں میں بٹ گیا۔ جو امام الانبیاء تھے، جو امام اعظم ہے، یہ تو ان سے ہمیں یہ چیزیں ملیں گی، تو اس سخت تو مجھے جانے نہیں دیا جائے گا۔ ہمارے نزدیک یہ ہے تم یہ کر لیا کرو، تمہارا نزدیک کیا ہے؟ تمہارا اللہ کے نزدیک محمد صلی اللہ علیہ وسلم، وَمَن يُطِعِ الرَّسُولَ فَقَدْ أَطَاعَ اللَّهَ، اللہ فرما رہے ہیں کہ جس نے رسول محمد کی اطاعت کی، فقط اس نے میری اطاعت کی۔ وما ينطقون عن الهوى ان هو الا وحي يوحى، میرا رسول اپنی طرف سے کچھ نہیں کہتا، جو کہتا ہے وہ وحی سے کہتا ہے۔ لیکن اس کے باوجود میں پھر بھی مصیبت میں ہوں، یہ باتیں ہیں بتا کر گئے ہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم۔ کئی لوگ آتے ہیں سر صاحب کتنے جن ہوں نے جی، میں نے 200 کتنے ہوں نے جن، تو میں کہتا ہوتا ہوں جا پھر کولا پکڑ تے، یا ہڈی پکڑ تے کار ہوتے سنجا تے، پھر تین پتہ لگے جی میں ان کے لیے ٹرائی کر کے دیکھ لو۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اسے سنجا نہ کیا کرو، کوئلہ ہڈی اور گوبر سے، یہ تمہارے بھائی جنوں کی خوراک ہے۔ میں اس کو بھی مذاق میں لیتا ہوں، یہ بھی اللہ کی مخلوق ہے۔ وما خلق الجن والانس الا ليعبدون، اللہ نے ان کو جنوں اور انسانوں کو اپنی عبادت کے لیے پیدا کیا، ان میں اچھے بھی ہیں، ان میں برے بھی ہیں۔ بعض گمراہ قسم کے مولوی کہہ دیتے ہیں جی سارے جن شیطان ہوتے ہیں، نعوذ باللہ من ذالک، وہ قرآن کو رد کرتے ہیں، اللہ نے ان کی باتیں نقل کی ہیں۔ وہ وادی نخلا کا وہ جن کیا کہتا ہے، یا قومنا عجیب ودائی اللہ وامنوا بی یغفر لکم ذنوبکم ویجرکم من عذاب علیم، یہ جن کہتا اپنی قوم کو، اللہ نے اس کی بات نقل کی ہے قرآن میں۔ اللہ اکبر کبیرہ، بغیر دلیل کے کسی چیز کو رد نہ کرو، اللہ کا بھی یہ قانون نہیں ہے، اللہ بھی کوئی چیز رد کرتا ہے تو مچھر مکھی کی مثال دے کے رد کرتا ہے۔ لیکن میں ہوں، اگر میں مجھے نہیں پتا چلا تو میں کہتا اور نہیں ہے جو ہو ہی نہیں سکتا، پھر ایسا ہوتا ہے کہ پھر وہ کہتا ہے واقعی ہوتا ہے۔ اللہ ہمیں ان ازمائشوں سے بچائے، اللہ کسی کو ان بیماری میں مبتلا کرے۔ واللہ لوگ آتے ہمارے پاس، اللہ کی قسم میں نے بڑی کتابیں پڑھی، بڑے میں نے یہ مرض پڑھے، لیکن ایسے ایسے لوگ آتے ہیں کہ میں آپ کو بتا نہیں سکتا۔ اللہ محفوظ رکھے، یہ دعائیں بچا سکتے، کوئی تعویذ
کوئی آپ کو گنڈا. ہاں میں آپ کو اس سے بچنے کا اور طریقہ بھی ہے, دعائیں تو آپ نے پڑھی ہوئی ہیں, اب کس کس سے میں بچوں گا؟ نظر بھی لگ سکتی ہے, اور نظر جو ہے جادو سے بھی خطرناک ہے, جن سے بھی خطرناک ہے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اگر کوئی چیز تقدیر پہ بھاری ہوتی تو وہ نظر تھی. میری آدھی امت قبروں میں چلی جاتی ہے نظر کی وجہ سے, محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے. ہمارے پاس مریض آتے ہیں, ساری دنیا کے لوگ کہتے ہیں جی صرف فلاں نے بولا جادو ہوا ہوا ہے, فلاں نے بولا یہ ہوتا ہے. جب ہم اسیسمنٹ کرتے ہیں تو دیکھا نظر ہے, اس کو کہتے ہیں جاؤ بھائی جا کر اپنی اماں کے پانی سے نہا لو. جب وہ نہاتا ہے اللہ اس کے دانے چانے سب ٹھیک کر دیتا ہے, کیونکہ ساری رسولیاں جو ٹیومر بنے ہوتے ہیں اللہ وہ ٹھیک کر دیتا ہے. آؤ نا نبی کی طرف تو آؤ نا, وہ رحمت العالمین ہیں, ذرا اس کے پیچھے تو چل کے دیکھو, پھر دیکھو تم پر رحمت آتی ہے یا نہیں آتی. ہم نے تو جو میرے دل میں بات ہے میں نے وہ کرنی ہے, میرے دل کو اچھا نہیں, کندھے اچکتا ہوں. میں پی ایچ ڈی کر کے آیا ہوں سنجا کرنے کی, تجھے جانچ نہیں ہے, پاک ہونے کی جانچ نہیں ہے, تو میں نے امریکہ میں 3 یونیورسٹیوں سے ڈگری حاصل کی ہے. وہ دنیا کا سب سے بوقوف آدمی جس کو اپنی آخرت کا پتہ نہیں, جس کو اپنے نبی اور اپنے رب کا نہیں پتہ. تو اللہ تعالیٰ مجھے آپ سب کو سمجھ عطا فرمائے. اور بیوی دونوں کو خواب میں جانور نظر آتے ہیں, کتا سانپ چھپکلی حملہ کرنے کی کوشش کرتے ہیں, طبیعت بھی خراب رہتی ہے. گزارش ہے درس کے بعد 10 منٹ. بیٹا ٹائم نہیں ہوگا نا, ہاں ٹائم میرے پاس نہیں ہے کیونکہ میری فلائٹ ہے آج نا, تو ابھی 8 بج گئے ہیں. تو یہ ہے کہ اگر شوہر میاں بیوی میں کوئی ایسا مسئلہ ہوتا ہے تو وہ کوشش یہ کرے, ایک تو خواب ظاہر کرنے کی دعا ہے جو طریقہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بتایا, آپ اس خواب کو ذہن میں لائیں, الٹے کندھے پر تھو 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 3 بار کریں, کیونکہ خواب آپ کو ایک رات میں کئی بھی آ سکتے ہیں نا, کئی اچھے بھی ہوتے ہیں کئی برے بھی ہوتے ہیں. تو آپ اس خواب کو جس نے آپ کو پریشان کیا ہے آپ اس کو ذہن میں پہلے لائیں, پھر اس کے بعد آپ الٹے کندھے پر تھو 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 کر کے ایک دعا ہے, اعوذ باللہ من شر شیطان و شرہا, اعوذ باللہ من شر شیطان و شرہا, اعوذ باللہ من شر شیطان و شرہا. شیطان پھر بھی کہتا ہے یار کچھ ہو نہ جائے, تو اس کے لیے یہ ہے اللہم لا طائر الا طائرک ولا خیر الا خیرک ولا الہ غیرک, ختم. پریشان نہ ہو, یقین کر لو. صحابی کہتا جب میں نے یہ عمل کیا تو پہاڑ کے مانند بھی اگر خواب ہوتے تو میں اس کو کوئی اہمیت نہ دیتا. پھر اس کے بعد عموماً جیسے میں بتاؤں گا نہیں کہ کس وجہ سے ہوتے ہیں, پھر لوگ بیمار ہو جاتے ہیں نا, ہم کوشش یہ کرتے ہیں کہ ہم بتائیں نہیں کہ کیا ہے, ٹھیک ہے. لیکن یہ ہے کہ اس میں یہ کہ غصہ نہ کریں. اگر خواب میں میاں کی خواب میں آئے کہ میری بیوی کسی غیر محرم کے ساتھ ہے, یاد رکھنا یہ بڑا ظالم ہے, بڑے بڑے گھر اجڑ جاتے ہیں. اور بیوی کی خواب میں آئے کہ میرا شوہر کسی اور کے ساتھ لگا ہوا ہے, یقین جانے اس کی تعبیر بنتی ہے کہ بیوی خاوند کے ساتھ مخلص ہے اور خاوند بیوی کے ساتھ مخلص ہے, یہ اس کی تعبیر بنتی ہے. اگر آپ کسی کے بدبخت کے پاس چلے گئے, او ہو بی بی یہ تیری کوئی رشتہ دار ہے تیرے میاں نہ لڑ گئے, پتہ ہے خبیصوں کو کہ بیوی کچھ بھی کر سکتی ہے اپنے خاوند کے لیے, ہاں جی, یقین جانے عزتیں تک لٹوا لیتی ہیں, ایمان تو گئے ہی گیا. بہترین یہ حال ہیں, اللہ سے مانگنا شروع کر دیں, دعا پڑھنی شروع کر دیں, تکرار مت کرو. اگر کوئی عیب اس کا نظر آ گیا تو اس کی تشہیر مت کرے نہ بیوی, کیونکہ یہ اللہ نے قرآن میں فرمایا ہے یہ تمہارا لباس ہے تم اس کا لباس ہو, تم اللہ سے شروع ہو جاؤ نہ بات مانگنی. وستعین, جب بھی دل دکھا دو نفل پڑے دعا مانگی, اللہ ربنا حب لنا من ازواجنا وذریاتنا قرۃ اعین واجعلنا للمتقین امام. اللہ بتا رہا ہے یار, اللہ کی بتائی ہوئی دعائیں پڑھو, ہیں جی, اے اللہ میری بیویوں کو میری اولادوں کو میری آنکھوں کی ٹھنڈک بنا دے اور مجھے متقیوں کا امام بنا دے. کیسا ہے؟ ایک دعا والدین کے لیے ہے, واللہ ہزاروں ختم درود کروا لو, یہ دعا ایک بار پڑھی ہوئی تو ان ہزاروں پر بھاری ہوتی ہے, کیونکہ یہ اللہ نے بتائی ہوئی ہے. رب رحمہما کما ربیانی صغیرا, والدین کے لیے پڑھا کرو چاہے وہ زندہ ہیں یا فوت ہو گئے ہیں, یہ شارٹ کٹ ہے. پھر
ہم دعا میں بھی چکر بازی کرتے ہیں، ساری دنیا کے بارے میں میرے دل میں بغض ہے، ہاں جی، لیکن دعا مانگتا ہوں، یا اللہ سب دا پلا تے سب دیکھ ہے نا، مانگتا ہوں نا، اللہ تو جانتا ہے نا. اللہ نے جو دعا کا طریقہ بتایا کہ پہلے اپنی مانگو، ربنا اغفر لی ولوالدی وللمؤمنین یوم یقوم الحساب. آدم سے لے کر قیامت تک کتنی شارٹ کٹ ہے، کوزے میں سمندر بند ہے نہیں، ہاں جی. جب اتحیات پڑھو، یقین جانے یہ اتنی زبردست، یہ میں آپ کو طریقہ بتانے لگا ہوں، اتحیات کو پہلے ترجمے میں ذہن میں رکھو، پھر جب اتحیات پڑھو تو اس کا ترجمہ آپ کے ذہن میں آنا چاہیے. واللہ جب آپ کے ترجمہ آئے گا نا، جب السلام علیک ایہ النبی و رحمۃ اللہ وبرکاتہ، جب ہوتا ہے نا السلام علینا وعلی عباد اللہ الصالحین، ہاں مجھ پر سلامتی، کیونکہ میں جواب میں تو نہیں کہہ سکتا وعلیکم السلام، اللہ تو سلامتی والا ہے نا، تو السلام علینا وعلی عباد اللہ الصالحین. کبھی اس کو ترجمے سے پڑھ کے دیکھو، دیکھو. پھر اور اس سے بڑا ایک میں آپ کو نسخہ بتانے لگا ہوں، دیکھیں معاملہ درست ہی نہیں ہوتے، بڑا پڑھائی کرتا ہوں سب کچھ، پہلے اپنے اعمال کا جائزہ لو، اپنے رزق کا جائزہ لو، یہ بات یاد رکھنا. کیوں کہ میں سیدھی آپ کو بتا دوں، اگر کسی نے کسی کی بد دعا لی ہوئی ہے، اس کا علاج نہیں ہے ہمارے پاس. جادو کا کر دیتے ہیں وہ بھی شفا اللہ دے یا نہ دے، نظر کا ہو جاتا ہے، بد دعا کا علاج نہیں ہوتا جب تک وہ بندے سے تم اپنی تلافی نہ کر لو. بد دعاؤں سے بچو. کوئی یہ کہہ دیا نا کسی نے، جا تیرا ستیہ ناش. میں نے کل بھی درس میں بایا تھا کہ ستیہ ناس سے مراد ہوتی ہے تیری سات نسلیں ناس ہوں. تو ایک نسل 60 سال میں پیدا ہوتی ہے، تو 742 420 بنتا ہے نا، بنتا ہے نا 420، تو دفع کس پر لگتی ہے 420؟ جو نوسر باز ہوتا ہے، جو فراڈیا ہوتا ہے. تو اس لیے بدعاؤں سے بچیں، بھلا کریں، پیٹھ کے پیچھے کسی کی دعا کر دیں. اللہ نے فرشتوں کو کہہ رکھا ہے کہ جو کسی کے لیے چاہے تم اس کا کر دو، اور کسی کی مصیبت پہ خوش نہ ہو جاؤ. کسی کو مصیبت میں دیکھو تو کہو الحمدللہ الذی عافانی مما ابتلاک بی وفضلانی علی کثیر ممن خلق تفضیلا. کسی کا مذاق نہ اڑاؤ، یہ اللہ بتا رہا ہے. سورہ حجرات پڑھ کے دیکھ لیں، اخلاقیات پہ قرآن آسان ہے، اس کو پڑھو، اس کو سمجھو. اللہ میری آپ کی مدد سب کی فرمائے. جی، خواب میں کالے کتے نے کاٹا ہے اور میں جگر کے مرض میں مبتلا ہوں، علاج بھی کروا رہا ہوں، فرق نہیں پڑ رہا، رہنمائی کریں. خواب میں صاحب نے الٹے ہاتھ میں کاٹا ہے جس کی وجہ سے اس میں درد رہتا ہے، خاص طور پر ناف سے اٹھ کر. اچھا میرے بھائی، اللہ تعالیٰ اس کو شفا دے. ایسا ہوتا ہے کہ بعض اوقات خواب میں بندہ دیکھتا ہے نا کہ مجھے کتے نے کاٹا یا کسی سانپ نے کاٹا، تو باقاعدہ اس کے جسم پر نشان ہوتے ہیں. اگر کتے نے کاٹا ہوتا تو باقاعدہ دانتوں کے نشان ہوتے ہیں. ہمارے میرے پاس تصویریں پڑی ہوئی ہیں، ٹھیک ہے. اب اس کے لیے یہ ہے کہ میرے بھائی، اگر یہ بھائی ہمارے پاس ادھر آئے تو، یا کوئی یہاں اگر کوئی علاج کرتا ہے اس کے پاس چلا جائے، تو انشاءاللہ تعالی اللہ اس کو ٹھیک کر دے گا. کیونکہ جب اس نے کاٹ لیا تو اس کے اثرات اس کے جسم میں چلے گئے. جو اچھا خواب اللہ کی طرف سے ہے، برا خواب شیطان کی طرف سے ہے. بیٹی کی شادی میں رکاوٹیں آ رہی ہیں اور رات بھی کبھی کبھار ڈر جاتی ہے. اللہ پاک سب پر رحم کرے. دعا مانگا کریں کہ یا اللہ، جن کی بیٹیاں گھروں میں بیٹھی بوڑھی ہو رہی ہیں، یا اللہ سب کے نیک اسباب پیدا کر دیں. یہ لازمی اپنی دعاؤں میں شامل کر لیں. بڑی بڑی پریشانی ہے، عرب و عجم کے اندر پریشانی ہے مسلمانوں کو. بیٹیاں زیادہ، بیٹے کم ہیں. اب میرے پاس مریض آتے ہیں نا، کہتے ہیں دعا کرے اللہ اولاد دے. میں کہتا ہوں یا اللہ تینو 7 پتر دے تے 1 تھی دے. وہ کیوں جی؟ میں نے بولا جی بیٹیاں کٹ زیادہ تے منڈے کٹ. ہاں جی، اللہ سے مانگ رہے ہیں نا، کسی بابے سے تو نہیں مانگتے نا. تو اس لیے اللہ تبارک تعالیٰ سے دعا کسی کے لیے مانگو گے، اللہ میرے بچوں میری بچیوں پر رحم کرے گا. اب یہ جو ہوتا ہے مسئلہ، عموماً یہ بھی ہماری کوتاہی ہے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا 3 کاموں میں جلدی کیا کرو. میت کو جلدی دفنا دو. ہم کئی دن ماموں کا انتظار کرتے ہیں، سرد خانے میں ہزاروں لاکھوں روپے کا بل دیتے ہیں. حکم ہے دفنا دو. نماز کو اس کے وقت پر ادا کر دو، اور بچی بچہ جوان ہو جائے تو اس کو بیاہ دو. واللہ
جب یہ ایسے مریض ہمارے پاس آتے ہیں نا تو وہ خبیث ایک دم ہمارے ساتھ بیٹھتے ہی نا سامنے آ جاتا ہے، یہ میری ہے، تم کون ہو، میں اس کو نہیں چھوڑوں گا، یہ میری بیوی ہے، نعوذ باللہ. لوگ دیکھتے ہیں ادھر، شیطان پھر مس کر جاتا ہے. اس سے بچنے کے طریقے سارے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بتا کر گئے ہیں، لیکن ہم نے جب تک اس کو پی ایچ ڈی نہیں کروانی، ہاں جی 32-33-34 سال کی نہ ہو جائے، پھر اس کے بعد پہلے رشتے آتے ہیں، نہیں ابھی بچی چھوٹی ہے، ابھی تو اس نے میڈیکل پاس کیا ہے، کیا میڈیکل پاس کرتے پڑھائیوں میں شادی نہیں ہو سکتی؟ ہو سکتی ہے نا، شادی کے بعد بھی پڑھائی ہو سکتی ہے کہ نہیں ہو سکتی؟ اب تو بڑی آسانی ہے. تو اس لیے میرے بھائی یہ ساری چیزیں ہیں. باقی یہ جو ایسی بچیاں ہیں میری، سن لیں، میں ان کو ایک علاج مجرب طریقہ بتا رہا ہوں کہ رات کو پہلے تو پانچ وقت نماز پڑھیں، خوشبو لگا کر بازاروں میں نہ جائیں، بڑی سخت وعید ہے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ان کے بارے میں. دوسرا، رات کو سونے سے پہلے سورہ فرقان کی آیت نمبر 23، یہ مجرب ہے، 23 وہ رات کو سونے سے پہلے 363 بار اعوذ باللہ کے ساتھ اتنی آواز میں پڑھے کہ اس کے کانوں میں آواز آئے. انشاءاللہ چند دنوں میں، پڑھنے نہیں دیتا یہ بندہ، کہتا نا کہ مجھے تو نیند نہیں آتی ساری رات، تو میں کہتا ہوتا ہوں تجھے میں نیند کی گولی دیتا ہوں. جب وہ پڑھائی یہ والی کرے گا تو اس کو نیند آنی شروع ہو جائے گی، تو اس کو مشکل ہوگی اس کو پڑھنے میں. 363 بار سورہ فرقان کی آیت نمبر 23، وَقَدِمْنَا إِلَىٰ مَا عَمِلُوا، یہ والی. انشاءاللہ العزیز اللہ نے چاہا تو اللہ خیر کر دے گا. اور کثرت سے فلک ناس پڑھنی چاہیے، تکبیرات کثرت سے پڑھنی چاہیے، اللہ اکبر کبیرہ، الحمدللہ کثیرہ، سبحان اللہ بکرۃ وسیلہ. اس سے بڑا شیطانی اثر، چاہے جن کا ہے یا انسان کا ہے، کالا ہے یا سفید ہے، سارے جادو اڑا کے میرا رب رکھ دیتا ہے انشاءاللہ. شیخ، میری خالہ پر چلتے چلتے خون کے شیٹے گر جاتے ہیں اور اچانک بے ہوش ہو جاتی ہیں. یہ اثرات ہوتے ہیں، یہ بڑے زیادہ اثرات ہوتے ہیں. ان کو کوشش کیا کریں کہ اس کا فوری طور پہ جو ڈوز بتا رہا ہوں، کہ وہ کوئی بھی ہے، اپنا بیٹا ہے، بیٹی ہے، شوہر ہے، ساس ہے، کوئی بھی ہے، اس کا فوری طور پہ پانی لے کر وضو غسل کا اپنے اوپر نہا لیا کرے اس سے، یعنی کہ وہ اثر ختم ہو جائے گا. کیونکہ جنات یہ کرتے ہیں، خون کے چیٹے مار دیتے ہیں، دال پھینک دیتے ہیں، تیل پھینک دیتے ہیں، اندر سریاں آ جاتی ہیں، گھر میں کھانا پکتا ہوتا ہے تو بھی اللہ معاف فرمائے، سب کچھ غائب ہوتا ہے، اس کے اندر پخانے آ جاتے ہیں، انسانی باہر جاتا ہے، اللہ معاف فرمائے. تو ان کا سب یہی علاج ہے. اور دوسرا، یہ راستوں میں اگر آپ کو کہیں دال ملے، کہیں سری ملے، کہیں کوئی تیل گرا ملے، کوشش کریں اس سے ٹاپے نہیں. صبح شام کے اذکار کیے ہوئے تو پھر تو کہاں نظر آتا ہے، لیکن یہ ہے کہ اس سے بچنے کا بہترین طریقہ کہ آپ نے دیکھا دروازے کے آگے تیل پڑا ہوا ہے، کوئی چڑیا مری ہوئی ہے، کوئی بلی مری ہوئی ہے، بازو کٹا ہوا ہے، یہ جادو کی ایک قسمیں ہوتی ہیں، تو آپ کوشش کریں اس سے پھلانگے نہیں، اس سے سائڈ پہ ہو کر اس کو اٹھائیں پھینک دیں، ڈرنا نہیں ہے. خون کے چھٹے آئے ہیں، ڈرو مت، جب وہ ڈرتے ہو تو پھر یہ اپنے اوپر چڑھ جاتے ہیں. اور یہ جو غسل کا میں نے طریقہ بتایا، یہ سب سے زبردست ہے کہ وہ نہا لے. بعض لوگ نوکروں سے صفائی کرا لیتے ہیں، پھر ان نوکروں میں پکڑ ہو جاتی ہے، ان کو بھی اپنا پانی دے دیا کریں گے صفائی، وہ بھی انسان ہوتے ہیں. بیٹا 10 سال کا ہو گیا ہے، بولتا نہیں ہے، ذہن کمزور ہے، اور مجھے بھی اب برس کا مرض شروع ہو گیا ہے. یہ بھی ایک دعا ہے، اللہم انی اعوذ بک من البرص والجنون والجذام وسیء الاسقام، یہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک دعا ہے. اور بچہ اگر بولتا نہیں ہے تو آپ صبح فجر کی نماز کے بعد ایک گھونٹ پانی کا اپنے سامنے رکھیں، اذکار کرنے کے بعد اگر سورج ابھی نہیں چڑھا، سورج چڑھنے سے پہلے پہلے سورہ طہٰ کی آیت ہے نا، یہ اعوذ باللہ من الشیطان، ربی اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی، واحلل عقدۃ من لسانی 10 بار تکرار کر کے پھر آگے اس آیت کو پورا پڑھنا ہے. پانی میں تھتکار دیں، پہلے 7 بار سورہ فاتحہ پڑھ دیں، بچہ انشاءاللہ بولے گا اللہ کے حکم سے انشاءاللہ. میرا ایمان ہے کہ قرآن جو ہے وہ کیا ہے، شفا ہے، لیکن کن کے لیے؟ مومنوں کے لیے. اللہ تعالیٰ ہمیں مومن بنا دے. میرے بیوی کو جادو ہے، بہت علاج کروائے، آرام نہیں آ رہا، کچھ وظیفہ بتا دیں. آیات سحر ہے میرے بھائی، وہ پڑھیں، بیری کے پتوں سے نہائیں، اس کو سنائیں، اس سے سنیں، آیات سحر ہے.
دم ہے آپ جا کر ڈاؤن لوڈ کر لیں، بڑے بڑے اچھے قاریوں کے دم ہیں، دو ٹائم اس کو سنا دیں، لیکن یہ ہے کہ ہم غصہ نہ کریں بیویوں پر، یا بیوی اگر خامد بیمار ہے تو اس پر غصہ نہ کریں، جیسے غصہ کرتا ہے چار چیزوں میں یہ شیاطین جن جو ہے انسان کے اندر داخل ہو جاتے ہیں، غصہ، شہبت، خوف، غصہ، شہبت، خوف اور غصہ شہبت خوف ایک اور ہے میرے ذہن سے نکل گئی، نہیں نہیں خوشی کے وقت نہیں، غم میں غصہ، شہبت اور خوف اور غم، اب دیکھتے ہیں نا اپنا میت پر لوگوں کو دورے پڑنے شروع ہو جاتے ہیں، بیویاں مرد دورے پڑنا شروع ہو جاتے ہیں، تو اس سے بچا کریں، چلیں جی شعبدہ موکلہ کے ذریعے شعبدہ بازی کرنے والے دھوکہ دینے والے مسلمان ہو سکتے ہیں؟ جو کسی کو دھوکہ دیتا ہے وہ مسلمان ہو ہی نہیں سکتا، ایک بیمار ہے اس کے سامنے میں شعبدہ دکھا رہا ہوں تو میرے سے بڑا ظالم کون ہے؟ وہ بیچارہ مصیبت زدہ تو اس کو میں بوتل الٹی کر کے کہتا ہوں یہ دیکھو انڈا بیچ میں ہے، اس کا کیا تعلق ہے علاج کے ساتھ؟ تین ہی چیزیں جس سے لوگوں کو گمراہ کیا جاتا ہے، شعبدے بازی ہے، آپ دیکھتے ہیں نیٹ پہ جائیں باہر کی دنیا میں کیسے کیسے وہ شعبدے دکھاتے ہیں کہ بندے کو آدھا کر کے وہ پیچھے کر دیتا ہے پھر جوڑ دیتا ہے، کیا وہ ولی ہے؟ جی ٹوپی سے پوتے تو وہ نکال دیتے ہیں، طوطا نکال دیا، یہ سب شعبدے بازی ہے۔ دوسرا کیمیا گری ہے، کیمیا گری سب سے خطرناک ہے، کیمیا گری میں ایسے ایسے کام ہے، یہ جو مسلمہ کذاب تھا نا خبیث جس نے نبوت کا دعویٰ کیا تھا وہ کیمیا گر تھا، وہ انڈے کو بوتل کے منہ میں ڈال دیتا تھا پھر نکال دیتا تھا، میں بھی یہ کر سکتا ہوں، مجھے بھی یہ کیمیا پتہ ہے اس کا، میں اپنے ہاتھوں پہ ہتھیلی پہ آپ کے سامنے سرسوں جما سکتا ہوں، یہ بھی کیمیا گری ہے، ایک پروسیس ہے مختلف طریقے کا، اس کو رکھوں گا، اس بھائی کو بولوں گا مٹی لاؤ، یہ مٹی لائے گا، اس کو بولتا ہوں پانی ڈالو، بیج اپنی پاکٹ سے نکال کے دوں گا اس میں رکھو بیج، ایسے منہ میں کچھ بھی نہیں، ایسے آپ کو دھوکہ دینے کے لیے ایسے کروں گا، مٹھی کھولوں گا ساتھ ہی وہ کمپل نکل کے ایک اتنی بڑی ٹہنی بن جائے گی، تو وہ ولی اللہ ہے، یہ حرام زادہ یہ چور ہے، دھوکہ دے رہا ہے، آپ کے گھروں میں آ کر یہ تعویذ نکالتے ہیں، نبی پر تعویذ ہو تو نبی صحابہ کو بھیجیں کنویں میں اتارے ہیں، جی تو یہ بیٹھا ایسے کر کے تیری جھولی سے تالا نکال دیا، لو جی تھوڑی بندش ہوئی سی، انڈا دے دیا انڈے میں سے تعویذ نکال دیا، انڈا آپ سے منگوایا، یہ بھی میں آپ کو بتا دوں، یہ جو انڈے والے ہوتے ہیں بڑے خبیث ہوتے ہیں، ہے بہت پاکستان میں، آپ کو بولتے ہیں جاؤ بھی انڈا لے کر آؤ، آپ بازار سے انڈا لے کر آئے، لٹھا بھی لے آنا آدھا آدھا لیٹر یا آدھا گز، آپ اپنے ہاتھ سے لے کر آئے ہیں نا، پہلے اس سے پوچھ لیا کیا نام ہے تمہارا، یہ ماں کا نام کیا ہے، غلط بتاؤ نام، جو ماں کا نام پوچھتا ہے وہ تو جادوگر ہے، اس کو وہ کیا کرے گا، اس کا وہ چیلا سن رہا ہے، اب اس نے کیا کرنا ہے، ایک خاص پیپر ہوتا ہے، جتنی دیر میں وہ انڈا لینے گیا اس نے ایک تعویذ تیار کرنا ہے اس پیپر کا، اس کو رول کر دینا ہے، اس کے بعد انڈا اس کے پاس ہے، اس نے ایک طریقہ ہے، میں پورا کام نہیں بتاؤں گا کہ یہ نہ ہوئے تھوڑے بھی کوئی شروع کر دے یہ پورا میں نہیں بتاؤں گا، اچھا وہ اس میں سوراخ کرتا ہے جس سے انڈے کو زوف نہیں پہنچتا، پھر اس میں سوئیں ڈال دیتا ہے، اس میں وہ تعویذ ڈال دیتا ہے، اوپر اس کو وہ جو معمولی سا سوراخ ہوتا ہے اس کو وہ کسی چیز سے موم سے یا کسی چیز سے بند کر دیتا ہے، اب وہ جا کر پیر صاحب کے وہ ادھر رکھ دیتا ہے اس کے شانے کے نیچے، اب آپ آئے بازار سے لے کر انڈا، ٹھیک ہے آپ یہ لے آئے ہو، بچھاؤ اس کو کپڑا، کپڑا بھی بچھا دیا، اچھا رکھو ادھر انڈا میں پڑھائی کرتا ہوں، بولا وہ گلاس پکڑو پانی کا، ادھر رکھا ہوا پانی کا گلاس، وہ صرف چند ساعت ہیں اس نے ادھر کیا اور یہ انڈا ادھر تو یہ انڈا ادھر، سمجھ آ رہی ہے؟ اب وہ انڈا تو تیار تھا پہلے ہی، اب اس کو بولتا ہے میں نے پڑھا پڑھ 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 کر پھر اس کے بعد توڑو اس کو، اب وہ توڑتا ہے، اب وہ پیپر جیسے ہی اس کو ہوا لگتی ہے کیونکہ اندر اس کا جو گیلا پن ہوتا ہے انڈے کا وہ کھلنا شروع ہو جاتا ہے، سوئیں زنگ زدہ باہر آ جاتی ہیں، اس میں وہ اس کی ماں کا نام لکھا ہوا ہے، لکھا ہوا ہے کہ بس
اتنے بج کے اتنے بار یہ مر جائے گا. کہتا ہوں تو بڑا خوش نصیب ہے اور بچ گیا ہے تو بڑی جلدی آ گیا, نہیں تو تم مر جانا سی. وہ اسی خوشی میں کہنا سرکار ہے گڈی لو, ساڈے کو اتوں لے جاندے لوگ. وہ کہتا ہے گڈی لو تسی میری جان بچائی ہے. یہ فراڈ ہوتے ہیں, یاد رکھنا. مرداری والا مداری کرے تو وہ مداری والا, میجک شو والا میجک شو کرے تو وہ میجک مین. تو پیر گدی میں بیٹھ کے یہ چیزیں دکھائے تو وہ علی بن جاتا ہے, نعوذ باللہ من ذالک. ان چیزوں سے بچو. اور پھر خاص کر یہ جو بیچارے دکھی لوگ ہوتے ہیں, چاہے بیمار امیر ہے یا غریب ہے, اس کو ان بہانوں سے, صدقے کے بہانے سے لوٹنا, ان کو برباد کر کے رکھ دیتے ہیں یہ بدبخت. کیونکہ شیطان ان کی باتیں مانتا ہے. جتنا انسانوں پر ظلم کرو گے, جتنا دین سے دور ہوگے, یہ ان کی باتیں مانے گا. اللہ ہمیں ان دھوکے بازوں سے بچا کے رکھیں. اللہ تمہاری رگ یاد کے قریب ہے, نفل پڑھیں, اللہ خود بخود راستہ نکالے گا انشاءاللہ تعالی. شادی کو 5 سال ہو گئے ہیں, بچے نہیں ہو رہے, دونوں کو میڈیکل ٹیسٹ. ربی حبلی من الصالحین, یہ بھی پڑھیں تو علاج بھی کرائیں. اجوین کالی مرچی ہیں, اس کو صبح نہار منہ کھائیں, اللہ خیر کر دے گا. یقین سے پڑھیں نا. ابراہیم علیہ السلام یہ دعا اللہ نے بتائی, 76 سال کی عمر میں خوشخبری ہوتی ہے تو ابراہیم کہتے ہیں یا اللہ, ہن تے ہڈیاں بھی کھڑک گئی ہیں, بیوی بھی پانچ ہو گئی ہے, تو دیے نا بیٹے اللہ نے دو. تو یقین بس اللہ فرماتے ہیں بندے میں تیرے گمان کے مطابق. بس اللہ پر گمان رکھنا. یہ چھوٹی سی آیت ہے, سورہ صافات کی 100 نمبر آیت ہے. ربی حبلی من الصالحین, اس کو کثرت سے پڑھیں, رب کرے گا, وہ ہر چیز پہ قادر ہے. 1 سال سے لگاتار بیمار ہو, گھریلو لڑائی جھگڑا ختم نہیں ہو رہا, بیوی کے ساتھ بھی لڑائی رہتی ہے, ہر وقت غصہ آتا ہے بلا وجہ. میرے بھائی کچھ دن کے لیے تم بیوی بن جاؤ, وہ شوہر بن جائے, انشاءاللہ ٹھیک ہو. کیونکہ ہمارے رویے, ہمارے لہجے جو ہیں نا, وہ بھی ہمارے گھروں کو برباد کر دیتے ہیں. گھر میں داخل ہوں, السلام علیکم کہیں, انشاءاللہ اس اسلام کی برکت دیکھنا آپ کے گھر پر رحمت کتنی آتی ہے. یہ قرآن نسخہ بتا رہا ہے نا. قرآن کہتا ہے کہ جب اپنے گھروں میں جایا کرو, کسی کو پاؤ یا نہ پاؤ, السلام علیکم رحمۃ اللہ کہا کرو. اللہ کہہ رہا ہے نا, کر کے تو دیکھو. ہوں میں نوکرانی سلام کرا, بیوی نو سلام کرا. شیطان کہتا تو بڑا بڑا ہے, تو کیوں سلام کرے ہو. مجھے حکم ہے کہ جب آؤ اپنے گھروں میں یا کسی کے گھر میں تو السلام علیکم رحمۃ اللہ کہا کرو. اب بس کریں, ٹائم بہت ہو گیا, 8:30 ہو گئے, تو میں نے جانا بھی ہے. سبحانك اللهم وبحمدك اشهد ان لا اله الا انت استغفرك واتوب اليك. ایک خاتون نے اپنے گھر میں خون کے چھینٹے دیکھے, کسی سے بھی کنسلٹ کیا تو انہوں نے دو تعویذ دیے ہیں خون کا پینا استعمال کے لیے. وہ خاتون تعویذ استعمال نہیں کرنا چاہتے اور اس سے طلب کرنے کے مناسب طریقے کیا ہیں؟ اس کو بولو ان تعویذوں کو آگ لگائے, جو میں نے طریقہ بتایا ہے. خون کے چھینٹے ہیں تو نہا لیں اپنے وضو کو, اگر کوئی نہیں ملتا تو اپنا وضو غسل ڈال لے اپنے اوپر, یعنی انشاءاللہ اس کا اثر ٹوٹ جائے گا. تعویذوں سے بھی کبھی یہ خون کے چھینٹے, یہ پانی سے دھوئے جاتے ہیں, انہوں نے تو خراب کیا ہوا کام. ڈرا مت کریں, تعویذ نکل آئے یا چھینٹے آئے تو ڈرا نہ کریں, اللہ کے سپرد کر کے اپنے لگ جائیں اللہ کی طرف. کیونکہ اللہ کہتے ہیں نا, اما یذغنک من الشیطان نزغ فاستعذ باللہ انہ وہو السمیع العلیم. یہ سارے تعویذوں کو آیت رد کر دیتی ہے کہ جب تمہیں شیطان ضرر پہنچاتا ہے تو تم کیا کرو, اللہ کی پناہ میں آ جاؤ, کیونکہ وہ سمیع علیم ہے. جی ہاں میرے بھائی, صبح شام میں نے پہلے عرض کر دی ہے کہ صبح شام کے اذکار پڑھا کریں, بچوں کو پڑھائیں. انشاءاللہ تعالی اللہ کے فضل سے جو ہو چکا سو ہو چکا. اب کئی لوگ مجھے کہتے ہیں نا, سلفی صاحب تو 50 سال ہو گئے ہیں شادی کو, تو یہ بالوں کے پڑھ, میں تو پڑھ نہیں سکا تھا بال پکڑنے کی دعا. تو میں ان کو بولتا ہوں بسم اللہ اول و آخر پڑھ کے نا, پہلے بڑھی نے کہہ دینا کہ میں وہ کام کر لگا, لڑی نہ میرے نال, ہاں جی. تو یہ دعا پڑھ دو تو انشاءاللہ خیر آ جائے گی انشاءاللہ تعالی. اللہ تعالی ہم سب کو سمجھ عطا فرمائے. اللہم آرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه, وآرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه, وآرنا الحقیقة الى الشیاء کما ہی. ربنا آتنا فی الدنیا حسنة وفی الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.
ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا هب لنا من ازواجنا وذرياتنا قرة اعين واجعلنا للمتقين اماما. ربنا لا تؤاخذنا ان نسينا او اخطانا. ربنا ولا تحمل علينا اصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقه لنا به. واعف عنا واغفر لنا وارحمنا انت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا إنك جامع الناس ليوم لا ريب فيه، إن الله لا يخلف الميعاد. ربي ارحمهما كما ربياني صغيرا. إني أعيذها بك وذرياتها من الشيطان الرجيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا فانصرنا على القوم الكافرين. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم. سبحان ربك رب العزه عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. سبحانك اللهم وبحمدك اشهد ان لا اله الا انت استغفرك واتوب اليك. يا وعليكم. كيف حالك؟ ٹھیک ہے.